بہت ہی خاص زعفرانی کشمیری کریم بنانے کا طریقہ بتا رہی ہوں۔ کشمیری خوبصورتی کا راز اس کریم میں چھپا ہے۔ یہ کریم صرف ایک رات میں آپ کو سرخ و سفید رنگت دے سکتی ہے، اور اگر آپ باقاعدگی سے اس کا استعمال جاری رکھیں تو آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ گوری اور بے داغ سکن حاصل کرنے کے لیے یہ کریم بہت بیسٹ ہے، جو پہلی بار یوٹیوب پر شیئر کی جا رہی ہے۔ گوری رنگت حاصل کرنے کا یہ میرا اپنا جینوئن فارمولا ہے، جس کے ذریعے میں نے گوری رنگت پائی، اسی لیے آپ سب کے ساتھ بھی شیئر کر رہی ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو زعفرانی کشمیری کریم کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں، اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں، تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور زعفرانی کشمیری کریم کے اجزاء ہیں: زعفران ایک چٹکی، زیتون کا تیل 4 ڈراپس، اور لیمو کا رس 3 ڈراپس۔ اس کریم کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک پیالی میں یہ سب اجزاء ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں، پھر چہرے پر ہلکا سا مساج کرتے ہوئے لگائیں، ساری رات لگا رہنے دیں۔ صبح اٹھ کر آپ اپنا چہرہ کسی اچھے بیوٹی سوپ یا اگر آپ فیس واش یوز کرتے ہیں تو اس سے دھو لیں۔ گوری بے داغ اور حسین جلد کے لیے زعفران کو زمانہ قدیم سے استعمال کیا جاتا ہے۔ وہ مرد و خواتین جو ایک دائمی گوری رنگت حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے زعفران بیسٹ ہے۔ حسن و خوبصورتی اور گوری رنگت حاصل کرنے کے لیے یہ ایک نایاب انگریڈینٹ ہے۔ زیتون کا تیل وائٹامن ای اور اے سے بھرپور ہے، اس کے علاوہ اس میں فیٹی ایسڈز بھی کافی زیادہ پائے جاتے ہیں، جو کہ جلد کو نرم و ملائم رکھتے ہیں۔ یہ قدرتی موئسچرائزر بھی ہے، یہ جلد کی خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے۔ تقریباً تمام ہی بیوٹی پروڈکٹ میں یہ مفید پھل ضرور استعمال ہوتا ہے۔ لیمو میں سٹرک ایسڈ، کیلشیم، پوٹیشیم، فاسفورس اور مختلف قسم کے وائٹمنز کافی مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے رس، چھلکے، بیج، ہر چیز میں غذائیت موجود ہے۔ اس میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ موجود ہوتا ہے، جو ہماری جلد کی رنگت نکھارنے میں مدد کرتا ہے۔ اس زعفرانی کشمیری کریم کی وجہ سے آپ کو کشمیری لوگوں جیسی خوبصورتی اور گوری رنگت ملے گی۔ اس کریم کا کوئی سائڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ یہ کریم رنگت کو کافی زیادہ گوری کر کے چہرے کو اندر سے نکھارے گی، اور یہ نکھار سب کو بھی محسوس ہوگا، سب آپ کی تعریف کریں گے۔ سو فرینڈز، اگر آپ کو میری آج کی کارآمد اور مفید ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ پلیز ضرور شیئر کیجیے گا۔محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ